సన్రిచ్ హాస్పిటల్స్ జంట నగరాల్లో ఉన్నతమైన ప్రమాణాలతో కూడిన మల్టీ స్పెషాలిటీ హాస్పిటల్. ఆధునిక వసతులు, 24 గంటల ఎమర్జెన్సీ వైద్య సదుపాయం. హైదరాబాద్ నడిబొడ్డున ప్రజలందరికీ అందుబాటులో. అనుభవం కలిగిన డాక్టర్లచే అతి తక్కువ ధరల్లో అత్యాధునిక వైద్య సేవలు. సన్రిచ్ హాస్పిటల్, మోతీనగర్, హైదరాబాద్. ఫర్ అపాయింట్మెంట్ కాంటాక్ట్ 9652766690, 9652766695. सुल्तानपुर बालापुर रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट जामा मस्जिद हुसैनी का कुछ दिन से इशू चल रहा था. आज मीडिया के 3 रिपोर्टर्स सलाम याफे फारूक खान, शेख जावेद और हाजी अली मिलकर मस्जिद का दौरा किया और मस्जिद कमेटी से मुलाकात की. आइए देखते हैं तफसील रिपोर्ट. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم تمام میڈیا کی ٹیم اور سوشل ورکر ابراہیم بھائی اور ہم لوگ مل کر جو بالاپور کی مسجد کا چل رہا تھا تھوڑے دن سے, اسی سلسلے میں ہم یہاں پر آئے تھے. تو بات چیت ہوئی ہے اور کمپرمیس ہوا ہے دوسرے بھائیوں سے بھی. تو بولنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ تلنگانہ ہے اور یہ گاؤں ہے ایک, اور یہ گاؤں نہ تلنگانہ کے باہر ہے نہ انڈیا کے باہر ہے, یہ ایک جمہوریت کا شہر ہے. جیسے کہ چیف منسٹر صاحب بولے تھے گنگا جمنا تہذیب کو لے کر چلنا ہے, تو ویسے ہی ہے. تو پولیس کی طرف سے ایچ ایچ او باسکر بالاپور پی ایس سے بھی جو ہے نا بہت زیادہ کوآپریٹ ہوا ہے اور الحمدللہ ہم لوگ یہاں پر آئے ہیں, پورا سروے کرے ہیں. یہ مسجد کے لیے بھی جو ہے نا آپ لوگ دعا کرے کہ اور بھی اچھے سے جو ہے نا مسجد بن جائے. ہم سب کو یہ میسیج دینا چاہتے ہیں کہ تلنگانہ میں, نہ کہ تلنگانہ, پورے آل اوور انڈیا میں فریڈم آف رائٹس کو اور انڈین کانسٹیٹیوشنس کو برقرار رکھے. آپ لوگ جو ہے نا کسی مذہب کے بارے میں, ہم کسی کے مذہب کے بارے میں نہیں بولتے ہیں, ہم تمام مسلمان. اور ہمارے دوسرے ہندو بھائی بھی جو ایسی ذہنیت رکھتے ہیں وہ لوگ بھی جو ہے نا ہمارے مسلم لوگوں کے بارے میں نہیں بولنا ہے. جتنا حق ایک ہندو کا, ایک دلیت کا, ایک کرسچن, ایک سکھ کا ہوتا ہے, اتنا ہی حق ایک ہندوستانی مسلمان کا بھی حق ہوتا ہے. تو ہم لوگ جو ہے نا جمہوریت کو ماننے والے ہیں, انڈین کانسٹیٹیوشنس کو جاننے والے اور ماننے والے ہیں. تو ہم اس ہندوستان اور تلنگانہ میں رہ کر جو ہے نا آج جتنے بھی مسجدیں ہیں اس مسجدوں کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں. دیکھنے کو یہ بھی مل رہا ہے کہ وقف بورڈ کچھ کام نہیں کر رہی ہے, تقریباً مسجداں جو ہے نا ویران ہو رہے ہیں. تو آج صحافیاں کام کر رہے ہیں. میں آپ لوگوں کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں, جب ملک کی آزادی کا وقت تھا, آزادی سے پہلے بھی صحافیاں یعنی ہمارے جتنے میڈیا کے رپورٹرس ہیں وہ لوگ جو ہے نا آزادی کے لیے بہت کام کرے ہے اور اسی کام کی وجہ سے ملک آزاد ہوا ہے. جب انک کے ذریعے سے لکھ کر لوگوں کو میسیج پہنچایا جاتا تھا, تو آج بھی ہمارے ویسے صحافیاں بھی زندہ ہے اور ہمارے تمام رپورٹرز کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں, میڈیا کی ٹیم کا, ایشین ٹی وی نلہ بھائی کا, ایس ایچ نیوز حکیم, ٹی وی 11 کا, ہم تمام کا, یافی صاحب کا, سالم یافی کا,
हमारे इब्राहिम भाई सोशल वर्कर का, तमाम का हम शुक्रिया अदा करते हैं, आज़ाद रिपोर्टर साहब का भी, और जो जो भी लोग हमारी ये न्यूज़ को फैला रहे हैं। आइए हमारे लोग से जुड़ीजिए, हमारे सीनियर रिपोर्टर हमारे फारूक भाई से जुड़ीजिए, और हमारे सालम याफई से और हमारे भाई से भी जुड़िए आप लोग। इंशाल्लाह हमको जो है ना, हम लोग ऐसा काम कर रहे हैं और खैर के राह इलाही का काम कर रहे हैं, आप लोग भी हमसे जुड़िए और हम लोग को सपोर्ट करें ऐसे ही।